الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد سيدنا عمر فاروق رضي الله عنك فزايد سيدنا عبد الله بن عمر فرماتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وسلم نے دعا کی اے اللہ ابو جہل یا عمر بن خطاب ان دونوں میں سے جو تجھے زیادہ محبوب ہے اس کے ذریعے اسلام کو غلبہ عطا فرما سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان دونوں میں سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اللہ کے یہاں زیادہ محبوب تھے اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم